रूम का दरवाज़ा आराम से बिना आवाज़ किए खोला और अपने चुपके से जूते डाल के अब दुपट्टा लेने को बेड के करीब गई और जैसे ही उठाने को झुकी, अचानक हदीद ने करवट भरी। इसको यूं खुद पे झुके देखकर हड़बड़ा गया, पर जैसे ही नजर इसके हुलिये पे पड़ी तो दिल किया थप्पड़ रख के दे। फिर वो भी गड़बड़ा गई। वो अभी इसके मुंह से इतना ही निकला था कि हदीद गुस्से से चिल्लाया, क्या तकलीफ है? वो दुपट्टा मेरा। वो मिनमिनाई। उसने पास पड़ा दुपट्टा उठा के इसके मुंह पे फेंका और गुस्से से बोला, ये थान लपेट भी लिया करो और आइंदा ऐसे हुलिये में नजर मत आना तुम। वो दुपट्टा उठा के दौड़ गई और सांस आके नरमीन के रूम के बाहर लिया और इसके रूम में घुस के सो गई। क्योंकि वो किसी बात का भी असर ज्यादा देर तक तारी न करती, इसीलिए तो इसका 7 साल पहले का किया सलूक याद न रहा था। वो बहुत लापरवाह थी हर मामले में। ज़रनैन ने जब से होश संभाला तो इसे पता चला था कि वो हदीद के निकाह में है, इसीलिए नाना के पास जो भी इसकी नई तस्वीरें आती वो अपने पास सेव कर लेती बिना किसी को अपना राज दिए। नहीं तो सब इसकी मिल के किट लगाती। इसीलिए जब इसने हदीद को रूम में अपने करीब पाया तो इसे गुमान लगा, पर ये इसका गुमान नहीं, हकीकत थी। हदीद की आंख दरवाजे की आवाज़ पे खुली तो उसने आवाज़ की जानिब नज़र दौड़ाई तो एक ही हस्ती का ख्याल आया जो इसके बात में घुस सकती। इतने में दरवाज़ा खुला और वही मैडम ब्लैक कुर्ते और पैंट में मलबूस दरियाफ्त हुई और दुपट्टा नापैद था। बाल सारे गीले, कपड़े जिस्म के साथ चिपके हुए थे। उसने गुस्से से भरे हुए इसको देखा जो अब जल्दी जल्दी गीले बालों की पोनी बना रही थी। इससे पहले कि वो यूं ही बाहर जाती उसने अपनी जगह से हरकत की और इसे पास खींच लिया और इसका बाजू जोर से मोड़ा। तुमने मना किया था ना रूम में आने से, और ऐसे हुलिये से। तो वो हल्के से मिनमिनाई, मेरे कपड़े इस रूम में थे तो मैं क्या पहनती, इसीलिए रूम में आई, और मेरे कपड़े तो पूरे हैं, फिर आपको बुरे क्यों लग रहे हैं? अचानक हदीद ने इसके गरेबान की तरफ इशारा किया, तुम्हारे लिहाज से ये सही हुलिया है। तो इसने इस बात में गर्दन हिलाई तो हदीद ने इसे गुस्से से देखा और बाथरूम की जानिब कदम बढ़ाए और साथ ही इसकी जानिब मुड़ के बोला, बाहर इस वक्त जाना जब तुम्हारे कपड़े सूख जाएं, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जैसे ही वो बाथरूम गया वो भी बाहर चली गई। किसी की बात माने वो भी ज़रनैन शाह हो ही नहीं सकता। हदीद बात लेके बाहर निकला तो ज़रनैन को गायब पाया और सोचने लगा, क्या चीज़ है जिसके पल्ले कुछ नहीं पड़ता। फिर सर झटकता नीचे चला गया। जैसे ही उसने डाइनिंग हॉल में कदम रखा सबके मुंह खुशी से खिल उठे। सबसे मिलकर वो इम्तियाज़ शाह के पास आया तो उसने आंखों की नमी को साफ करते इसे गले लगा लिया और प्यार से कान खींचे, अपनी जान को इतना क्यों सताते हो? इसने जल्दी से इसके घुटने पे सर रखा और बोला, आइंदा नहीं सताऊंगा, जो आप बोलोगी वही करूंगा, पर अब बहुत भूख लगी है, इसका कुछ करें। सबके चेहरे खुशी से खिले हुए थे सिवाय ज़रनैन के, जो बेजार शक्ल बना के सबको देख रहे थे। हदीद ने एक उचकती नज़र इसके फूले मुंह पे डाली और कुर्सी खींच के बैठ गया।
زنین اپنا ناشتہ ختم کرتے ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ جب آغا جان نے روکا، بیٹا بیڈ مینرز میں آتا ہے، سب کھا رہے ہیں اور آپ چل دے، تو زنین جلدی سے آغا جان کے کندھے میں بازو ڈال کے بولی، آغا جان آپ کو تو پتہ ہے نا میری چھٹیاں ختم ہونے والی ہیں اور ابھی تک انجوائے بھی نہیں کیا، تو کرکٹ کے لیے کھلاڑی ڈھونڈ کے آتی ہوں، کہتے ہوئے چھپاک سے یہ جا وہ جا۔ زرنین نے بچوں کے ساتھ مل کے ایک طوفان بدتمیزی مچائی ہوئی تھی۔ اتنا شور تھا کہ حدید کو اپنے کان کے پردے پھٹنے کا ڈر ہوا۔ باہر آیا تو آگے زرنین میڈم ایک بچے کے ساتھ لڑنے میں بزی تھی۔ اسے شدید غصہ آیا اور سب کو ڈانٹ بگا کے اور اس کو کھینچتے ہوئے اندر لایا، جس نے خود کو چڑھاتے ہوئے اس کے ہاتھوں میں ناخن گاڑ دیے، تو حدید نے بھی تھپڑ لگانے سے گریز نہ کی۔ ابھی اور کتنا بڑا ہونا ہے تم نے، حدید نے تل ملاتے کہا، پر وہاں اثر کسے تھا؟ ببل چباتے ہوئے یوں پریٹیٹ کیا جیسے اس سے بات نہ کی جا رہی ہو اور وہ دیواروں کے ساتھ لگا ہوا ہو۔ حدید نے اس کا یہ انداز دیکھا اور کچھ سوچتا واک آؤٹ کر گیا۔ وہاں سے سیدھا آغا جان کے پاس آیا اور اپنی 2-3 دن میں روانگی کی اطلاع دی اور انتر کو ساتھ لے کے جانے کی ڈیمانڈ بھی کر دی۔ آغا جان وہاں کون میرے کھانے پینے کا خیال کرے گا، آپ جون کو میرے بھی ساتھ بھیج دیں۔ پر بیٹا انتر کی طبیعت خراب رہتی ہے، تم یوں ہی چلے جاؤ گے تو وہ اکیلی کیسے رہے گی؟ پر آغا جان وہ آپ کی چہیتی نین صاحبہ بھی تو وہیں پڑھتی ہیں، وہ جان کا خیال کر لیں گی۔ حدید نے جھنجھلا کے کہا، تو آغا جان بولے، وہ تو ہاسٹل رہتی، پر پھر کوئی خیال نہ آنے پر اسے تسلی دی کہ کچھ کرتے ہیں، اور اس کے فیشل ایکسپریشن بتا رہے تھے کہ اس کچھ کا تعلق کس سے تھا، اور حدید اپنے اندازے کی کامیابی پر خوش تھا کہ وہ اس چھپکلی کو مزہ چکھائے گا۔ رات کے کھانے پہ اچانک آغا جان نے سب کو متوجہ کیا اور اپنا موقف بیان کیا، پر ان کا موقف سن کے سب کے ساتھ ساتھ حدید کا بھی منہ کھل گیا، کیونکہ اس نے سوچا تھا کہ جان کے ساتھ نین جائے گی تو اسے تنگ کرے گا، پر آغا جان نے رخصتی کا فیصلہ سنا کے اس کے 14 طبق روشن کر دیے، پر اب وہ کسی آرگیو کی کنڈیشن میں نہ تھا، کیونکہ اس کی لگائی آگ تھی، اسی لیے خاموشی ہی میں عافیت تھی۔ وہ حیران تو زرنین پہ تھا جو خاموش سی سب کی سن رہی تھی۔ پھر تو کیا تھا، آنن فانن تیاری ہوئی اور وہ رخصت ہو کے اس کے ساتھ اسلام آباد چل دی۔ وہ تینوں دوستیں ساتھ تھیں، کیونکہ ایک ہی یونی میں پڑھتی تھی تو سب ساتھ تھیں۔ حویلی میں پہنچ کے سب اپنے اپنے روم میں چلی جاتی تو وہ بھی ان لوگوں کے روم میں جانے لگی۔ نرمین نے اسے روکا، ہمارے ساتھ کدھر؟ وہ بھائی کے روم میں جاؤ اور دروازہ لاک کر لیا کرو۔ تو وہ منہ بنا کے کھڑوس کے کمرے میں چل دی۔ اس نے ڈرتے ڈرتے روم میں قدم رکھا تو حدید نے مڑ کر حیرانی سے دیکھا۔ اس نے سوچا تھا وہ اس کے روم میں نہیں آئے گی۔ جی محترمہ، کیا مسئلہ ہے؟ وہ نرمین اور ثنا اپنے روم میں جانے نہیں دے رہی اور بولا آپ کے روم میں جاؤ۔ تو اب میں کیا کروں؟ منہ پھلا کے کہتی صوفے پر چڑھ گئی، تو حدید اسے اگنور کرتا واش روم میں گیا۔ باہر آیا تو وہ صوفے پہ آرام سے سو رہی تھی۔ وہ بھی سونے کے لیے لیٹ گیا، کیونکہ صبح یونی جانا تھا۔ صبح الارم کی آواز پہ دونوں کی آنکھ کھلی تو زرنین وضو کر آئی اور نماز پڑھ کے قرآن پڑھا اور پھر سے
लंबी तान के सो गई। नमाज की आदत जान ने सब में पुख्ता की थी, जो वो सबकी नहीं छोड़ती थी। हदीद की आंख लेट खुली, घड़ी को देखते हुए दौड़ लगाई और जल्दी जल्दी रेडी होने लगा। जब देखा शर्ट प्रेस ही नहीं थी तो इसे सख्त कोफ्त हुई और सामने नजर डाली तो जरनैन सुकून से सोई नजर आई। इसको बाजू से पकड़कर खड़ा कर दिया, जो नींद में थी। फिर से नीचे जाने लगी। जब हदीद ने दूसरा हाथ भी पकड़कर झंझोड़ा तो इसने बामुश्किल आंखें खोली, पर हदीद को सामने देखकर नींद हवा हो गई और हकला के पूछा क्या हुआ। और जब इसके वजूद पे नजर पड़ी तो इसके माथे पे पसीना चमकने लगा, क्योंकि शर्ट के साथ साथ बुनियान भी निदार थी। हदीद के लिए तो ये आम सहूलियत था, मगर नैन साहिबा ने तो पहली दफा किसी की बेशर्मी का मुजाहिरा देखा था और जल्दी से नजरें झुका लीं। हदीद ने बगौर इसकी हरकत का मुशाहिदा किया और अपनी शर्ट इसके हाथ में थमाई। प्रेस करके लाओ अच्छी सी। जरनैन ने भी भागने में देर न लगाई और बेशरम का लक़ब भी दे डाला, मगर दिल में। हदीद की शर्ट इस्त्री करके इसको पकड़ाई और खुद बेड पर ढेर हो गई, क्योंकि इसका कोई इरादा न था फिलहाल जूनी जाने का। हद हो गई, इसे इसके हाल पे छोड़ता यूनी चला गया। नरमीन और सना भी इसके साथ ही चली गई। इन्हें पहले ही जरनैन के न जाने का पता था। जरनैन पूरा दिन अकेले बैठ बैठ के उकता गई और नरमीन और सना का बेचैनी से वेट करने लगी। जब गाड़ी रुकने की आवाज़ आई तो जल्दी से बाहर आ गई, मगर हदीद अकेला था। नरमीन और सना कहाँ हैं? उसने बेचैनी से पूछा तो हदीद ने पहले उसकी बेचैनी एंजॉय की, कतरे मुंह बना के जवाब दिया, होस्टर तो मुझे क्यों नहीं ले गई? हदीद जो अंदर जा रहा था वापस मुड़ा और बोला, तुम्हें नहीं पता तुम यहाँ किस लिए लाई गई हो? और इसका हाथ अपने हाथ में लिया तो वो रोने का शुगर स्टार्ट कर चुकी थी और साथ ही अपनी तरफ खींचा। तुम्हें यहाँ मेरी खिदमत के लिए भेजा गया है, तो चलो खाना लेके आओ मेरे लिए। वो जो इसकी गुर्बत पे परेशान थे, ये सुन के तो आसान ही खता हो गए, क्योंकि उसने तो कुछ भी ना पकाया था और पुलाव के अलावा आता भी कुछ ना था। पर मुझे तो खाना बनाना आता ही नहीं, जरनैन ने रोती बसोरती आवाज़ में कहा। तो हदीद ने गुस्से से इसकी तरफ देखा। तो क्या आता है बेवकूफ़ बनाना? तो उसने जल्दी से इस बात में जवाब दिया। जब एहसास हुआ गलत इशारा कर दिया तो जल्दी से नहीं में गर्दन हिलाई। कुछ तो आता होगा, जो आता है बनाओ, भूख लगी है मुझे, जल्दी लाना, और कुछ ना लाई तो तुम्ही को खाऊंगा, वो भी कच्चा, समझी? तो इसने जल्दी से गर्दन हिलाई और किचन का रुख किया। हॉस्टल में रहते हुए पुलाव इन तीनों को बनाना आता था, इसीलिए वो पकाने लगी, मगर अंदाज़ा न होने के बायस पानी कुछ ज़्यादा ही डल गया। इतने में हदीद भी कुर्सी खींच के बैठ गया, तो जैसे ही बना था ट्रे में डाल के लाई। पुलाव की हैबत देख के हदीद को सदमा तो बहुत हुआ, पर सब्र का घूंट पी के खाने लगा। इसने भी शुक्र किया और खाने लगी, क्योंकि पेट में जो चूहे दौड़ रहे थे। रात का खाना हदीद शराफत से होटल से ले आया, क्योंकि इसे पेट दर्द करने का कोई शौक न था। खाना खा के हदीद रूम में चला गया, जबकि जरनैन बर्तन समेटने लगी। बर्तन धो के वो रूम में आई तो हदीद, जो किसी किताब में घुसा था, सवालिया नज़रें इस पे गाड़ी, तो वो भी इसको नज़रअंदाज करके सोफे की तरफ बढ़ गई। हदीद ने पहले तो घूरा, फिर इससे मुखातिब होते हुए बोला, जहाँ तक मेरे नॉलेज में है
یہاں اور روم بھی خالی ہیں، اس لیے اپنا تشریف کا ٹوکرا اٹھائیں یہاں سے۔ تو وہ صدمے سے اس کی جانب دیکھنے لگی اور غصے سے باہر چلی گئی، پر پورا گھر خالی تھا، ان دونوں کے سوا کوئی نہ تھا۔ اس نے اپنا ڈر بھگانے کو ٹی وی لگایا، پر آگے سے دا نن مووی کا کوئی ہارر سین چل رہا تھا۔ جلدی سے چینل چینج کیا تو دوسری جانب کوئی تو ہے نشر ہو رہا تھا۔ اس کا معصوم دل کانپ رہا تھا۔ جب ڈر حد سے سوا ہوا، بھاڑ میں جھونک دی حدید کے غصے کو اور اپنی انا کو۔ حدید کے روم میں گھس گئی اور صوفے پہ لیٹ کے تکیہ منہ پہ رکھ لیا۔ حدید نے حیرت سے دیکھا اور پھر اپنی کتاب میں سر دے لیا۔ اس نے اپنا لیکچر تیار کر لیا تھا۔ سونے کے لیے تکیہ سیٹ کیا تو سامنے ہی وہ بال کھولے سو رہی تھی، چہرے پہ بلا کی معصومیت، بڑی بڑی آنکھیں جسے وہ گھما کے باتیں کرتی تھی، بند اور پلکیں اوپر اٹھی ہوئی تھیں اور ہونٹ نیم وا تھے۔ بلا شبہ وہ بہت ہی خوبصورت تھی، پر اس کو دیکھتے ہی بہت سے زخم تازہ ہو جاتے۔ ابھی بھی نرم احساسات کی جگہ خفگی نے لے لی تھی، کیونکہ اسی کی وجہ سے وہ سارا جو کہ اس کی اکلوتی دوست اور پسند تھی، اس سے دور ہوئی تھی۔ اس نے چڑھ کے کروٹ لی اور سونے کی کوشش کرنے لگا۔ ذرنین کی آنکھ کھلی تو ہر طرف اندھیرا سا چھایا ہوا تھا۔ اچانک ہی خوف کی لہر اس کے وجود میں دوڑ گئی اور تکیہ آنکھوں کے اوپر مضبوطی سے دبایا، پر کوئی فائدہ نہیں۔ ڈر کو نہ جانا تھا نہ گیا۔ اس نے موبائل کی ٹارچ آن کی اور آہستہ سے بیڈ کے قریب گئی۔ پہلے تو کچھ دیر سوچا، پھر حدید کو اٹھانے لگی۔ وہ جو تھوڑی دیر ہوئی تھی سویا تھا، ہڑبڑا کے اٹھا۔ آگے ذرنین محترمہ روتی بسورتی صورت دیکھ کر پارا چڑھ گیا اور چلایا، کیا تکلیف ہے؟ تو ذرنین کے آنسو گالوں پہ لڑھک آئے، کچھ ڈر سے اور کچھ حدید کی ڈانٹ سے۔ حدید نے کوفت سے اسے دیکھا اور قدرے نرم لہجے سے پوچھا، کیا ہوا؟ تو وہ بھی جلدی سے مدعے پہ آئی، کیا پتا کب موڈ چینج ہو جائے کھڑوس کا، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ تو حدید نے اس کو مختصر جواب میں دیا، اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ کیا میں تمہیں لوری سناؤں؟ حدید نے بھنا کے کہا، نہیں، میں نے تو یہ نہیں بولا، آپ تھوڑی دیر جاگیں، میں سو جاؤں تو آپ بھی سو جانا۔ شاہانہ انداز اپنایا گیا۔ حدید کو غصہ تو بہت آیا، پر اسے لگا اس مین کے ساتھ دماغ کھپانا فضول ہے۔ تم ایسا کرو، یہیں پہ ڈیرا لے آؤ اپنا، اس نے تپتے تپتے انداز میں کہا۔ تو وہ جلدی سے بولی، سچی؟ میں تو وہ نیند کی وجہ سے جسٹ ہنکاروں بھر کے سو گیا۔ ذرنین نے تکیے کو درمیان میں رکھا اور سو گئی۔ صبح الارم کی آواز پر حدید کی آنکھ کھلی تو نظر سامنے ہی انگڑائیاں لیتے وجود پہ پڑی تو اس کے انداز پہ لا حول ولا قوت پڑھتا اٹھا اور وضو کرنے باتھ روم چلا گیا۔ نماز پڑھ کے الماری سے ڈریس نکال کے آج کیا پہنوں کی تفسیر بنا ڈریس ڈیسائیڈ کرنے لگا، جبکہ ذرنین نماز پڑھ کے سونے کی تیاری میں تھی۔ جب اس نے سوٹ اس کے ہاتھ میں دبایا، پریس کر دینا، اور خود سونے کے لیے لیٹ گیا، وہ غمزدہ شکل بنا کر وہاں سے چلی گئی۔ وہ جیسے ہی روم میں انٹر ہوئی تو حدید نے ناشتے کا آرڈر تھمایا۔ وہ تپ کے اسے دیکھتی ناشتہ بنانے لگی۔ 2-3 جگہ سے بازو جلا
پر اسے پتا تھا اگر دکھایا بھی کسی کو تو پرواہ کہاں ہونی تھی، اسی لیے درد دبائے ناشتہ تیار کیا اور حدید کو پکڑا آئی۔ خود یونی کی تیاری کرنے لگی۔ حدید کا ناشتہ دیکھ کر ہی منہ پھول گیا، کیونکہ دنیا کے نقشے سارے تیار کیے گئے تھے۔ اوک سوک ناشتہ زہر مار کر کیا اور زرنین کا ویٹ کرنے لگا۔ زرنین بھی ناشتے کا پورا بدلہ لیا اور جتنی ہو سکتی تھی دیر کرائی۔ جب حدید کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تو روم میں گھس گیا۔ آگے وہ شوز کی اسٹرپ بند کر رہی تھی۔ حدید کو سخت غصہ آیا، کیونکہ اس کے آنے کا بھی نوٹس لیے بغیر وہ سستی کے سارے ریکارڈ توڑ رہی تھی۔ جب حدید نے بازو سے پکڑ کر گھسیٹا تو وہ درد سے بلبلا اٹھی، کیونکہ آلریڈی ہی اس کی بازو جلی ہوئی تھی۔ اوپر سے اس نے زور سے پکڑا تو درد سے چیخ نکل گئی۔ اب کیا تکلیف ہے؟ کیوں چیخیں لگا رہی ہو تم؟ اس نے بازو اوپر کر کے دیکھنے کے لیے جب حدید کی نظر بھی اس کے زخم پر پڑی تو یوں وہ پرنٹڈ کیا جیسے دیکھا ہی نہیں۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے دل میں زرنین کے لیے کوئی بھی جذبہ پیدا ہو، پر بے چینی اس کے وجود میں پھیل گئی۔ جسے دباتا اسے ساتھ چلنے کا کہا تو وہ بھی بے حسی سے زخم کو اگنور کرتی ساتھ چل دی۔ زرنین جیسے ہی یونی میں انٹر ہوئی حدید کو اگنور کرتی کینٹین کی طرف چل دی، کیونکہ وہ کینٹین میں اکٹھی ہوتی تھی، بعد میں کلاس اٹینڈ کرتی تھی۔ اس کی جیسے ہی نظر نرمین، ثنا اور ردا پہ پڑی، اسے لگا اسے کوئی خزانہ مل گیا ہو۔ ایک دن بعد نہیں، صدی بعد مل رہی ہوں۔ ان لوگوں کے ملتے ہی ڈھونکے لگائے ان کے کندھے پر۔ کمینوں، تم لوگ مجھے مونسٹر کے پاس اکیلا چھوڑ کے آ گئی، ذرا احساس نہ ہوا میرا؟ وہ خون پی جاتا تو؟ دیکھو میرے بازو کا کیا حال ہے۔ ناشتہ بنوایا ہے تمہارے کھڑوس اور ویمپائر بھائی نے۔